بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تم لوگوں کے سامنے نہیں کرتے وہ اکیلے بھی نہ کرو. اور ساتھ یہ بات یاد رکھنے والی ہے جو سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کیا کرتے تھے، لا خیر فی من لا یستحی من الناس، اگر انسان کے اندر حیا اتنی ہی گر جائے کہ وہ لوگوں کے سامنے بھی حیا نہیں کرتا، سمجھ لو اس انسان میں خیر نام کی کوئی چیز باقی نہیں بچی. سب سے بڑا بے حیا یہ ہے کہ جس کو اپنے معاشرے کے کسی نیک آدمی سے بھی حیا نہیں آتی کہ وہ کیا کہے گا، لوگوں کے سامنے بھی اسے حیا نہیں آتی. بسا اوقات لوگوں کی حیا بھی انسان کو گناہوں سے روک دیتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے صحابہ کرام کے اندر حیا پیدا کرنے کی جہاں رغبت دلائی، آپ کا اپنا طرز عمل کیا تھا؟ کان اشد حیاء من العذراء فی خدرها، کمواری عورت کو بھی دنیا میں اللہ نے اتنی حیا نہیں دی جتنی محمد مصطفیٰ کو حیا عطا کی.